कहानी की शुरुआत में हम एक कैप्टन को देखते हैं जो तेजी से खिलौनों की दुकान में दाखिल हुआ। उसके कपड़ों पर खून लगा हुआ था। शॉपकीपर ने देखा उसके हाथ में एक मंकी टॉय था। शॉपकीपर ने उससे पूछा, तुम्हें क्या हुआ है? ये टॉय कैसे टूटा? ड्रम तो बजा ही नहीं रहा। तो कैप्टन ने कहा, शुक्र करो ये अभी कुछ नहीं कर रहा। इतने में मंकी ने ड्रम बजाना शुरू कर दिया और दुकान में अजीबोगरीब चीजें होने लगी। चूहे ने रस्सी को कुतरा, रस्सी से जुड़ी चीजें हिली और तीर जाकर सीधा शॉपकीपर को लगा और उसकी मौत हो गई। इससे हमें पता चला कि ये मंकी शापित था। जब भी ये ड्रम बजाता किसी न किसी की मौत होती थी। कैप्टन मंकी से तंग आ चुके थे। वो मंकी को जलाने लगते हैं और जलते हुए भी हमें दिखाया जाता है कि मंकी अजीब तरह से हंस रहा है, जैसे कह रहा हो अभी बहुत कुछ होना बाकी है। यहाँ से सीन कट होता है और हमें 1999 का वक्त दिखाया जाता है, जहाँ हम दो ट्विंस लड़कों को देखते हैं, हेल और बेल, जो कैप्टन के बेटे हैं। उनकी मॉम अपनी लाइफ में बिजी रहती थी। एक दिन उनको अपने डैड के सामान से एक बॉक्स मिलता है और इस बॉक्स को जब खोला गया, इसमें वही मंकी था जिसको हम मूवी के स्टार्ट में देख चुके हैं। बॉक्स में लिखा था, मंकी में चाबी भरो और फिर देखो क्या होता है। हेल मंकी के अंदर चाबी घुमाता है लेकिन कुछ ना हुआ। बेल कहता है ये खिलौना बेकार और पुराना हो चुका है। ये कहकर वो मंकी को हेल की तरफ उछालता है और दोनों बाहर चले जाते हैं। हेल और बेल को अपनी नैनी के साथ आज घूमने जाना था। हेल जैसे ही बैठने के लिए डोर को ओपन करता है, वो देखता है मंकी पहले ही गाड़ी में बैठा हुआ है। उसे यकीन ना हुआ क्योंकि वो खुद मंकी को स्टोर में छोड़ कर आया था। ये लोग रेस्टोरेंट में बैठे लाइव बनते खाने को एंजॉय कर रहे हैं। तभी हेल को मंकी के ड्रम बजाने की आवाज सुनाई देती है। वो ये समझ नहीं पा रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है। मंकी गाड़ी में था, फिर उसको आवाज अंदर सुनाई कैसे दे रही थी। अभी वो ये सब सोच ही रहा था कि शेफ की करतब दिखाती नाइफ हवा में उड़कर हेल की नैनी के गर्दन पर चल गई और उसकी गर्दन अलग होकर टेबल पर जा गिरी। सबको ये एक एक्सीडेंट लग रहा था, लेकिन हेल जानता था ये एक्सीडेंट नहीं है। उनकी मॉम उनको समझाती है कि लाइफ ऐसी ही है, कब क्या हो जाए कोई नहीं जानता। सब घर आ जाते हैं और हेल सबसे पहले जाकर मंकी टॉय से पूछता है, क्या ये जो सब हो रहा है ये तुम कर रहे हो? इसी दौरान बेल आकर हेल को परेशान करने लगता है। हेल ने उसे मंकी की स्टोरी सुनाई कि किस तरह मंकी उनकी कार में आया और किस तरह उसने मंकी के ड्रम बजाने की आवाज सुनी थी। उसके फौरन बाद नैनी की डेथ हो गई। बेल ने इसका मजाक उड़ा और चला गया और अगले दिन उसके लिए और मुश्किलात खड़ी कर दी। उसने पूरे स्कूल में उसकी मंकी वाली कहानी मशहूर कर दी और सब उसका मजाक उड़ाने लगे। हेल गुस्से में घर आया और मंकी के अंदर चाबी घुमा कर कहने लगा, जाओ मेरे भाई को मार दो। हेल इस टाइम गुस्से में ये सब बोल रहा था, नहीं जानता था इसका इंजाम क्या होगा। इसके चाबी घुमाते ही मंकी ने स्टिक उठाई और ड्रम पर दे मारी। इसी दौरान नीचे उसकी मॉम की तबीयत खराब होने लगी। उनकी आंखों से, नाक से, मुंह से खून आने लगा। वो नीचे गिर पड़ी और उनकी वहीं मौत हो गई। डॉक्टर्स के मुताबिक उनकी मॉम की मौत ब्रेन हेमरेज की वजह से हुई थी, लेकिन हेल जानता था कि उनकी मॉम की मौत उसकी एक गलती का नतीजा है। गुस्से में वो घर जाकर एक चाकू से मंकी को मारता है। वो ये देखकर हैरान रह गया कि मंकी में खून मौजूद था। बेल और हेल को उसके अंकल और आंटी लेकर अपने शहर चले जाते हैं। हेल के दिल पर एक बोझ था। वो बेल को बताता है कि उसकी मोम की मौत उसकी एक गलती की वजह से हुई और ये मंकी शापित है। बेल को यकीन ना आया। वो कहता है, अगर ये बात सच है तो मुझे साबित करके दिखाओ। हेल मंकी में दोबारा चाबी भर देता है, ये सोचे बगैर कि अब भी किसी की मौत हो सकती है। दूसरी तरफ हम इनके अंकल को देखते हैं जो हॉर्स राइडिंग कर रहे थे। अचानक वो घोड़े से गिर जाते हैं और दूसरे घोड़े उनको अपने कदमों के नीचे रौंदते चले गए और उनकी मौत हो गई। इस हादसे के बाद बेल को यकीन हो जाता है कि ये मंकी टॉय खतरनाक है और वो मंकी टॉय को ठिकाने लगाने का फैसला करते हैं। वो बॉक्स को चेन से बांधकर इसे अंधे कुएं में फेंक आते हैं। इसके बाद कहानी में 25 साल बाद का वक्त दिखाया गया, जहां हम हेल को देखते हैं जो एक स्टोर पर शॉपकीपर की जॉब कर रहा था। उसने अपने भाई से सारे नाते खत्म कर दिए थे क्योंकि उसे डर था कि कहीं इन दोनों के मिलते ही वो मंकी टॉय वापस ना आ जाए। हेल अपने मैनेजर से छुट्टी मांगता है क्योंकि आज उसे अपने बेटे पीट से मिलने जाना था, जो उसकी एक्स वाइफ के साथ रहता था। कि उसकी एक्स वाइफ और उसका हस्बैंड पीट की लीगल कस्टडी लेने लगे हैं और ये हेल की अपने बेटे से आखिरी मुलाकात थी।
تھی۔ اس ملاقات کو یادگار بنانے کے لیے ہیل ایک روڈ ٹرپ پر نکل جاتا ہے اور رات ہونے پر یہ لوگ ایک موٹیل میں رکتے ہیں۔ یہ باتیں کرتے ہوئے سونے کی تیاری کرنے لگے۔ سین کٹ ہوا اور ہم ہیل کی آنٹی کو دیکھتے ہیں جن کے ہسبینڈ کی ڈیتھ اور منکی کی وجہ سے ہوئی تھی۔ وہ گھر میں اکیلی رہتی ہیں اور آج ان کو ڈراؤنی آوازیں سنائی دی۔ وہ دیکھنے کے لیے بیسمنٹ میں جاتی ہے۔ وہ جیسے ہی بیسمنٹ کی سیڑھیوں پر سے گزرتی ہیں، سیڑھیاں ٹوٹ جاتی ہیں اور وہ نیچے لکڑی کے فلور پر جا گری، جس کی وجہ سے لکڑی کے ٹکڑے اور کانچ کے ٹکڑے ان کے چہرے میں سٹیب ہو گئے۔ وہ اپنے چہرے کو صاف کرنے کے لیے شیشے کے پاس گئی۔ اسی دوران ان کو گیس لیک ہونے کی سمیل آئی۔ وہ کچن میں جا کر سٹوو کو چیک کرنے کے لیے جیسے ہی اس پر جھکی، وہاں ایک سپارک ہوا جس کی وجہ سے ان کے چہرے پر آگ لگ گئی۔ وہ آگ کی وجہ سے باہر کی طرف بچاؤ کے لیے بھاگی اور سامنے موجود بل بورڈ میں ان کا سر بری طرح سٹیب ہو گیا اور ان کی وہیں پر موت ہو گئی۔ ٹھیک اسی ٹائم ہیل ایک بھیانک سپنا دیکھتا ہے۔ اس نے سپنے میں اپنی موم کو ایک بھیانک روم میں دیکھا اور منکی کو دیکھا، جسے دیکھتے ہی وہ ڈر کر اٹھ بیٹھا۔ تبھی اس نے اپنے فون پر کئی سالوں بعد بیل کی کال سنی۔ بیل اس کو بتاتا ہے وہ منکی دوبارہ کہیں سے آ گیا ہے اور اس نے تباہیاں پھیلانا شروع کر دی۔ وہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ منکی ٹوائے کو آخر روکے گا کون۔ اتنے میں ہیل دیکھتا ہے کہ ایئر کنڈیشنر نیچے جا کر گرتا ہے، جس کی وجہ سے وائر ٹوٹ کر پول کے اندر گر گئی۔ پول کے اندر کرنٹ کے دوڑنے کی وجہ سے جیسے ہی لڑکی نے پول میں چھلانگ لگائی تو کرنٹ لگنے سے اس کا جسم کئی ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا اور اس کی وہیں موت ہو گئی۔ یہ دیکھ کر ہیل ڈر گیا اور سمجھ گیا کہ منکی پہلے سے زیادہ خطرناک ہو چکا ہے۔ پیٹ گھر جانے کی بجائے اپنی آنٹی کے گھر جانے کا کہتا ہے اور ہیل اس کی آخری خواہش سمجھتے ہوئے اسے وہاں لے کر چل پڑا۔ دوسری طرف ہمیں دکھایا گیا کہ آنٹی کے سامان کی نیلامی ہو رہی ہے، جس کو ایک لڑکے نے دیکھا اور وہ دیکھتا ہے کہ وہاں پر منکی ٹوائے بھی موجود ہے۔ اس نے منکی کو پسند کیا اور اس کو خرید لیا۔ وہاں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ ٹاؤن میں لوگ عجیب و غریب طریقے سے موت کا شکار ہو رہے ہیں اور یہ دیکھ کر ہیل سمجھ گیا کہ منکی اسی ٹاؤن میں موجود ہے۔ تبھی ہیل ایجنٹ سے پوچھتا ہے کیا آنٹی کے سامان میں کہیں کوئی منکی بھی تھا۔ وہ کہتی ہے آئیں اسٹور میں چیک کر لیتے ہیں۔ ایجنٹ ہیل کو اسٹور کا سامان دکھانے کے لیے جیسے ہی دروازہ کھولتی ہے، اندر سے شارٹ گن نیچے گری اور خود بخود چل گئی، جس کی وجہ سے اسی وقت ایجنٹ کی موت ہو گئی۔ یہاں ہم بیل کو دیکھتے ہیں، اس کے ارادے ٹھیک نہیں تھے۔ اس سے ہمیں پتا چلا کہ منکی در حقیقت بیل کے پاس تھا۔ دوسری طرف جس لڑکے نے منکی ٹوائے کو خریدا تھا، وہ اس منکی کو واپس لینے کے لیے ہیل کو گن پوائنٹ پر بیل کے گھر چلنے کا کہتا ہے۔ دوسری طرف بیل نے اپنے گھر میں جگہ جگہ ٹریپس لگائے ہوئے تھے کیونکہ وہ جانتا تھا ہیل اس سے ملنے ضرور آئے گا۔ وہ اس سے بدلہ لینا چاہتا تھا کیونکہ اسے لگتا تھا اس کی ماں، اس کے انکل کی موت کی وجہ ہیل ہے۔ پیٹ منکی ٹوائے کو لینے گھر کے اندر گیا۔ وہ سارے ٹریپ سے بچتے ہوئے بیل کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ بیل پیٹ کو منکی ٹوائے دیتا ہے، لیکن پیٹ منکی ٹوائے کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا۔ بیل اس کو مجبور کرتا ہے کہ وہ منکی ٹوائے کی چابی گھما دے۔ پیٹ جیسے ہی چابی گھماتا ہے، باہر اس کے ڈیڈ کے پاس موجود آدمی کے ہاتھ سے گن چل گئی۔ گولی شیشے کے آر پار ہو کر سیدھا جا کر شہد کی مکھیوں کے چھتے میں لگتی ہے۔ ساری شہد کی مکھیاں اس لڑکے کے منہ کے اندر چلی گئی اور اس کی بہت بھیانک طریقے سے موت ہو گئی۔ یہاں سے ہیل کو ایک بات سمجھ آ گئی کہ منکی اندر موجود ہے اور کسی نے اس کی چابی کو گھما دیا۔ وہ سب کچھ روکنے گھر کے اندر چلا گیا۔ اندر جاتے ہوئے غلطی سے اس نے ایک ٹریپ کو ایکٹیو کر دیا اور بیل اس کی وجہ سے اسے دیکھ لیتا ہے۔ اسی دوران ان دونوں کی لڑائی شروع ہو گئی۔ ایسے ہی باتوں میں انہیں پتہ ہی نہیں چلا انہوں نے کب اپنے فیصلوں کو سلجھا لیا۔ انہوں نے ایک دوسرے سے معافی مانگی، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ سب کچھ ٹھیک کرنے کے باوجود بھی منکی پیچھے بیٹھا ڈرم بجا رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی چھت ہلنے لگی اور بیل کا اپنا لگایا ہوا ٹریپ اس کے اوپر گر کر اس کو مار ڈالتا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ٹاؤن میں اب بھی تباہیاں ہو رہی تھی۔ جگہ جگہ آگ لگنے لگی تھی۔ ہر جگہ صرف تباہی ہی تباہی دکھائی دے رہی تھی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہیل اور پیٹ کسی طرح اس گھر سے نکلنے میں کامیاب ہو چکے تھے اور اب وہ اس ٹاؤن سے باہر کی طرف جا رہے تھے۔ انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ منکی ٹوائے کو ہمیشہ اپنے پاس رکھیں گے تاکہ اس سے آنے والی تباہیوں کو روکا جا سکے۔ ٹاؤن سے نکلتے ہوئے وہ اس میں ایک ہارس مین کو دیکھتے ہیں جو کہ موت کی نشانی تھا، جو اس ٹاؤن کی تباہی کو ظاہر کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی کہانی یہاں پر ختم ہو جاتی ہے۔